ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور امامہ بنت ابی العاص جو بچی تھیں وہ آپ کے شانہ مبارک پر تھیں پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی جب آپ رکوع کرتے تو انہیں اتار دیتے اور جب کھڑے ہوتے تو پھر اٹھا لیتے صحیح بخاری حدیث نمبر 5996